अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। आज बतारीख 22 जमादुल अव्वल 1441 हिजरी मुताबिक 17 जनवरी सन 2020 ईस्वी के इस इज्तिमा में जो इस्लामिक दावा सेंटर हाइल के इस खूबसूरत से ऑडिटोरियम में मुनक़िद होता है, हफ्तावारी इस इज्तिमा में जिस मौजू पर आप हज़रात की खिदमत में कुछ बातें लेकर के हाजिर हुआ हूँ, वो मौजू है, बहुत अहम है और बहुत ज़रूरी है और इस ज़माने का बड़ा ही सुलगता हुआ मौजू है। और वो मौजू है कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। हम मांगते तो हैं दुआ, हर आदमी ये सोचता है, शिकवा करता है, गिला करता है कि हम तो बहुत दुआएं मांगते हैं, जो अल्लाह से मांगते हैं वो अल्लाह नहीं देता है। क्यों? आखिर उसकी वजह क्या है? दुआ की कबूलियत में क्या चीज़ें हैं जो रुकावट बनती हैं? क्या कारण है कि आप अल्लाह से मांगते हो लेकिन आपकी दुआ अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं होती? वजह क्या? हालांकि हम सब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि दुआ अल्लाह के ने जो दुनिया के अंदर असबाब अपने जीने के, खाने के, रहने के बनाए हैं, बहुत सारे असबाब हैं, बहुत सारे। अल्लाह ने असबाब को अपनाने का हुक्म दिया है कि आपको कहीं से जाना है, यहाँ से लेकर शहर अगर हाइल जाना है तो आपके लिए आप अल्लाह ताला ने जाने का जो सबब है, कैसे जाएंगे, आपको 2 पैर अता फरमाए, उनको इस्तेमाल करो। आपको किसी से कोई बात कहनी है तो जुबान दिया हुआ है ताकि इससे वो बात करो। आपको कोई चीज़ सुननी है तो अल्लाह ने कान दिया है, वो सबब है, वो सबबुल असबाब वही है, सबब को पैदा करने वाला वही बारे इलाहा अल्लाह अज़्ज़ व जल है। तो उसने वो कान दिया हुआ है ताकि आप उससे सुनो, तो वही मुसब्बिबुल असबाब है। तो जहाँ अल्लाह ताला ने आपको बीमारियां दी हैं उसके लिए दवाएं भी नाजिल फरमाई हैं। मा अंज़लल्लाहु दाअन इल्ला व अंज़ल लहु दवाअन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने जब भी कोई भी बीमारी जो दुनिया में उतारी है वो उसकी दवा भी अल्लाह ताला ने उतारी है और तुम्हें हुक्म दिया है कि वो ढूंढो, तलाश करो कि वो कौन सी दवा है, बुखार किस दवा से जाए। आखिर के ज़माने में यूनानी दवाएं, ये मेडिकल की या स्टोर की इसकी दवाएं नहीं थी, अंग्रेजी, तो उस ज़माने में भी तो लोग बीमार होते थे कि नहीं होते थे। ये और बात है, कम हुआ करते थे क्योंकि उनकी ज़िंदगी नेचुरल थी, मेहनतों की, मशक्क़तों की थी। आज बैठ के कुर्सियों पे खाकर पेट बड़ा कर लिया, बॉडी कर लिया, फिर उसको कम करने के लिए आदमी दवाएं खाता है, मेहनत करता है, मशक्क़त करता है, जिम करता है और जहीम करता है, पता नहीं क्या क्या रजीम करता है, क्या क्या करता है कि नहीं। तो ये इंसान जो है बहरहाल तब इसलिए मरीज भी होता है। पहले 100 200 150 बरस लोग जीते थे, 140 130, आज जो है 60 बरस में इस दुनिया से रुख चले जाते हैं, 60 70 बरस 80 बरस में चले जाते हैं। वजह यह है कि वो अल्लाह ताला ने जो नेमतें, जो चीज़ें दी हैं, कुछ लोग उसमें ज़्यादती करते हैं, कुछ लोग उसमें कमी करते हैं। कुछ लोग अपनी बदमाशियों की वजह से हलाक व बर्बाद हो जाते हैं, जैसे तंबाकू है, गुटखा है, सिगरेट है, पान है, ये तमाम सब चीज़ें खा करके आदमी कैंसर का मरीज हो जाता है। तो ये उनकी अपनी शरारतें हैं, वो बीमारियां जो हैं अल्लाह ताला ने वो खुद ही बीमारियां उन्होंने बुलाई हुई है। तंबाकू खाता है, सिगरेट पीता है, गुटखा खाता है, यहाँ मौत के सौदागर बैठे हुए लोग हैं जो अपनी कमाइयों के लिए आपको जहर माहौल सब खिला पिला देते हैं, गलीज सब मिक्स करके खिला पिला देते हैं। आज इंसान बहुत ज़्यादा जो मौत का शिकार है इन्हीं तंबाकू और बीड़ी और सिगरेट और गुटके और ये जो जहर बेचते हैं बाज़ारों में। आपके हाइल में भी उधर बंगाली उधर जो मार्केट है शहर में भी, शहर में वहाँ भी देखो टोकरे रख करके बेचते हैं, जहर बेचते हैं। ऐसे लोगों के टोकरे लात मार के भगा देते हैं, उनको लात मारने में पुलिस को पकड़ा। क्यों? इसलिए कि यहाँ पर चुप के, और जैसे ही पुलिस देखते हैं वैसे ही लेके भाग जाते हैं, कार्टून बंद करके उसी के ऊपर बैठ जाते हैं। इतने बड़े चोर हैं। ये मौत है, ये मौत आज दुनिया के अंदर मुसलमानों के मुल्कों में यही सब चीज़ें जो है क्या कहते हैं इम्पोर्ट की गई हैं दुश्मन, ताकि इसे खा के पी के आदमी कैंसर का मरीज हो जाए। 99% लोग तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, गुटकों से कैंसर के मरीज हो रहे हैं, मर रहे हैं। आप देखो, आपके बच्चे हैं, आपके औलाद हैं, आपके बीवी बच्चे हैं, आप वहाँ सिगरेट पीते हो, वहाँ तंबाकू और ये खाते हो। वो बेचारे, उनको पता है आज के ज़माने के बच्चों को कि जनाब अली ये मौत है, ये मौत के मुंह में ले जाने वाला मेरा बाप मौत को खा रहा है। तो आप बताओ कि वो क्या सोचते होंगे। कल को आप जब कैंसर के मरीज ले आए, यहाँ काटने का आया, यहाँ काटने का आया, कलेजा काटने का आया, या फिर दिल आंखें काटने को आए, कितने पैसे लगते हैं, लाखों। बेटा कहाँ से आएगा आपका? तो जब आप ये जहर खाते हो तो सोचो आप अपने बीवी के बारे में, अपने बच्चों के बारे में
کہ ہم اپنے بچوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اپنے اوپر نہیں، اپنے بچوں کے اوپر بھی ظلم کر رہے ہیں۔ یہاں مزہ آ رہا ہے سب کچھ، یہ مزہ وزہ نہیں ہے، یہ آپ کا نشہ ہے، یہ حرام ہے اسلام کے اندر، جو آپ کی صحت تندرستی کو کینسر کی طرف لے جا رہا ہے۔ اس لیے اللہ کے لیے توبہ کرو اس سے۔ اسلام میں بھی اس کے لیے حرمت ہے، ڈاکٹر بھی باقاعدے، اسی لیے سعودی عرب نے دیکھیے ابھی خوب بڑھا دیا ہے، اس کی قیمت بڑھا دی ہے سگریٹوں کی۔ پہلے 5 ریال میں ملتی تھی، آج 35 40 45 ریال میں سگریٹ کی پیکٹ ملتی ہے۔ کیوں؟ گورنمنٹ نہیں چاہتی کہ آدمی مریض ہو، کیونکہ اس کے ہاسپٹل میں جائیں گے، اس کا خرچہ بڑھے گا، ادھر بھی خرچہ ادھر بھی خرچہ، گھر والے کی ان کے بال بچوں کے خرچے، ان کے بیوی کے خرچے، سب کچھ دینا پڑتا ہے۔ اس لیے دنیا کی تمام گورنمنٹوں کو اس کے اوپر پابندی لگا دینی چاہیے، لیکن نہیں، جو گورنمنٹ ہے اس سے اپنے اقتصادیات، اپنی معاشیات اور اپنے کیا کہتے ہیں اپنے اکنامی میں ترقی کر رہی ہیں۔ وہ کیوں؟ امریکہ سب سے بڑا منشیات کا سوداگر ہے، اللہ کی لعنت ہو اس خبیثوں پر، سب سے بڑا، اور ہتھیاروں کا۔ دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے امریکہ چل رہا ہے، ایک ہے منشیات، پورے دنیا کے اندر ڈرگس، ہیروئن اور سفید پاؤڈر، گولیاں، یہی سب یہ خبیث جو ہے بیچ کر لوگوں کو ہلاک کر رہا ہے، اور لوگ کہیں امریکہ چلا رہے ہیں۔ وہ ہلاک کر رہا ہے لوگوں کو پلا کر، کھلا کر کے۔ کالجز، یونیورسٹیز اس کے اڈے ہیں، جی بازار اس کے اڈے ہیں، جہاں پوڑیوں میں اور یہاں وہاں لوگ بیچتے ہیں، چپ کے بیچتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، باولے ہیں، پاگل ہیں، روڈوں کے اوپر چلتے ہیں، سگنل توڑ دیتے ہیں، کسی کو بھی مار دیتے، بھی یہ ڈر کی لوگ نہیں ہے۔ آپ جب سڑک پہ گاڑی لے کے چلا کرو تو بہت سنبھال کے چلا کرو، یہ نہ سوچو کہ، اور زیادہ جھگڑا لڑائی سے بچو۔ کیوں؟ روڈ پر چلنے والا ہر آدمی شریف نہیں ہوتا، پتہ نہیں وہ جیل کا بھاگا ہوا ہو، پتہ نہیں وہ ڈاکو ہو، پتہ نہیں وہ نفسیات کا سائیکولوجک مریض ہو، بیمار ہو، پتہ نہیں وہ گولی کھاتا ہو، نشہ ہو اس کو، پتہ نہیں وہ کس حالت میں۔ اس لیے کوئی اگر وہ کرے تو سکون کے ساتھ اپنا گزر جایا کرو، زیادہ جھگڑے لڑائی یا پھٹ نہ کیا کرو۔ سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ بھلے آپ سعودی عرب میں، اس لیے یہ نظام، یہ قاعدہ بتا دیں۔ اپنے ملکوں میں تو خیر کوئی بات نہیں، اپنے ملکوں میں تو کٹنا پٹنا ہی زندگی ہے، ہاں یہاں تو نہیں، لیکن اپنے ملکوں میں تو ہم بغیر مار پیٹ کیے ہوئے وہ گاڑی ٹکرائی تو سب سے پہلے گاڑی ٹوٹی تو پھر ہمارے ایک دوسرے کے منہ توڑتے ہیں۔ اتنے باولے ہیں ہم کہ ہم ایک دوسرے کا منہ توڑنے پہ لگ جاتے ہیں۔ گاڑی ٹوٹی ہے نا، وہ بن جائے گی، لیکن ایک دوسرے کا منہ تو نہ توڑو۔ وہ اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی گالی، اس کا گریبان، آپس میں لڑتے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس سعودی عرب میں دیکھو، سعودی عرب میں کیا ہے، میں نہیں بتاؤں گا، آپ ہی بتاؤ۔ گاڑی اگر ٹکراتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ مرور اپنی جگہ ہے، اس سے پہلے آپ کا اخلاق آگے آتا ہے۔ گاڑی ٹکراتی ہے، کچھ بھی ہوا، دونوں ڈرائیور بچے ہیں، اترتے ہیں، سلام کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ایک دوسرے، سلامات انشاءاللہ، سلامات، اللہ سلامت رکھے، بچے ہو، ہاتھ پیر سلامت ہے، کچھ ہوا تو نہیں، یہ جب پوچھتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ مرور والا یعنی ٹریفک پولیس والا آتا ہے تو وہ بھی سب سے پوچھتا ہے، سب خیریت سے ہو نا؟ ہاں خلاص۔ اس کے بعد لین دین، کیسے کیا کرنا، سیٹنگ فٹنگ جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے۔ یہ طریقہ ہے انسانیت کا۔ ہمارے یہاں حیوان لوگ رہتے ہیں، حیوان جانور لوگ رہتے ہیں، اور ان جانوروں کے بیچ میں رہ کر انسان بھی حیوان اور جانور بن جاتا ہے۔ اب گاڑی ٹوٹی ہے تو آپس میں کیوں پھیٹا کر رہا ہے، کیوں لڑائی کر رہا ہے، کیوں ایک دوسرے کے گریبان پکڑ رہا ہے؟ کیا بن جائے گی اس سے گاڑی؟ سکون سے رہے، پولیس کو بلا یا آپس میں بڑوالی کرو، بھائی ہماری غلطی تمہاری غلطی نہیں ہو پا رہی ہے تو پولیس آئے گی، بلوا لو، بات ہی ختم۔ لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔ تو غرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سڑکوں کے اوپر چلو تو بہت سوچ سمجھ کے چلا کرو، یہ نہ سوچو کہ ہر آدمی صحیح ہے، ہو سکتا ہے نفسیات کا مالک، ہو سکتا ہے گاڑی میں پستول رکھا ہو سکتا ہے کچھ بھی، آپ کو لا کر کے اکیلے ختم کر دیں تو کیا کریں گے آپ لڑائی؟ اس لیے صبر اور قوت برداشت، آپ کے اندر تحمل ہونا چاہیے، قوت برداشت ہونی چاہیے، اور جو ہے کچھ بھی ہو، 10-20 زیادہ ہی جائے عزت کے ساتھ وہاں سے اپنا نکل کر کے اپنی گاڑی صحیح کرو یا اس کی بھی گاڑی، نو پرابلم۔ آپ بچے ہو نا، سلامت ہو، آپ سلامت ہیں تو خلاص ساری دنیا سلامت ہے۔ لیکن آپ ہی اگر ختم ہو گئے، انجرڈ ہو گئے، ختم تو گئے، خلاص اب کیا ہو گیا، کچھ بھی نہیں۔ تو خیر، عرض کرنے کا مطلب یہ ہے عزیزان گرامی کہ یہ دنیا اللہ مسبب الاسباب ہے، اللہ نے یہاں سبب پیدا کیا ہے اچھائی کا۔ کوئی بھی بیماری اتری ہے تو اس کے لیے دوا بھی اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے، یہ بھی سبب ہے، اور اس کے لیے دعا بھی ہے۔ دوا اور دعا دونوں ضروری ہے، دوا بھی کرو اور دعائیں بھی کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، داؤ مرضاکم بصدقاتکم، اپنے مریضوں کا علاج صدقہ اور خیرات سے بھی کرو۔ بظاہر آپ کو نہیں لگتا کہ صدقہ دینے سے کیا ہوگا، میرا مریض کیسے شفا ہوگا؟ اللہ کے بندے، میں سمجھتا ہوں
کہ دنیاوی بیماریوں میں بھی اس حدیث کو سمجھنے کے لیے آپ کو سب سے بہترین طریقہ، بہترین غور و فکر کرو تو بہترین نتیجہ موجود ہے، اس کا جواب موجود ہے۔ جو لوگوں کے دلوں میں آتا ہے کہ بھئی صدقہ کرنے سے کیسے میرا مریض صحیح ہو جائے گا، ایک سوال ہے، صدقہ ہم غریب اور مسکین کو دیں گے تو میرا مریض کیسے صحیح ہوگا؟ میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، درد آپ کی آنکھوں میں ہے، درد آپ کے کان میں ہے، سپوز ہے کہ نہیں، اور ڈاکٹر آپ کو گولیاں کھانے کے لیے دیتا ہے، کیا کہتا ہے؟ یہ گولیاں کھاؤ آپ کا درد کیا ہو جائے گا؟ گولی کان میں جاتی ہے یا پیٹ میں جاتی ہے؟ تو پیٹ میں جاتی ہے تو اس سے کام کیسے صحیح ہو جاتا ہے؟ حدیث سمجھ میں آئی؟ حدیث سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ صدقہ دیتے ہیں ہم غریب کو تو میرا مریض کیسے صحیح ہوتا ہے؟ سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بات؟ بولو آگے سمجھ میں؟ جو اس کا جواب ہے وہی اس کا بھی جواب ہے۔ جو کوئی اعتراض کرے اور ایسی بات کرے تو بولے یہ سوال کر دو آپ، بھئی درد تو آپ کی آنکھوں میں ہے، گولی آپ پیٹ میں کھا رہے ہو اور پیٹ میں جو کھا رہے ہو وہ باہر نکل رہا ہے کچھ ٹائم کے بعد، لیکن اس کا اثر آنکھ میں کیسے آتا ہے؟ ڈاکٹر آپ کو پھر سمجھائے گا۔ عزیزان گرامی، وہ ویسے ہی میں دینی ڈاکٹر ہوں، اس لیے دین کا اسکالر ہوں، اسلامک اسکالر ڈاکٹر ہوں، اس لیے میں آپ کو یہ سمجھا رہا ہوں کہ کیسے صدقہ دینے سے آپ کی بیماری صحیح ہوگی۔ سنو، صدقہ دینے سے اس طرح آپ کی بیماری صحیح ہوگی کہ بیماری دینے والا، مرض دینے والا اور اس کا علاج بتلانے والا کون ہے؟ اللہ نے خود، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بھی اس نے بیماری اتاری ہے اس کی دوا بھی اتاری ہے، تو اس کی ایک دوا جہاں آپ یہ حکیمی یا یونانی یا ٹیبلٹ اور انجیکشن اور گولیاں، اس کی ایک دوا یہ بھی اللہ کے نبی نے بتایا صدقہ اور خیرات ہے، کیونکہ جب تم صدقہ اور خیرات کرو گے غریب اور مسکین کو، یتیم کو، وہ خوش ہوں گے تو وہ تمہارے لیے دعا دیں گے اور اللہ بھی خوش ہوگا۔ کیوں؟ یہ سب اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے بندوں کے تم کھلا رہے ہو تو اللہ خوش ہو رہا ہے۔ کیسے؟ تمہارے بیٹے کو اگر کوئی 1 ریال دے دے، 10 ریال دے دے، ایک چاکلیٹ دے دے، تو بتاؤ اس بندے سے تم کو خوشی ہوگی کہ نہیں خوشی ہوگی؟ اللہ اللہ اللہ، ایک چھوٹی سی رحمت آپ کے دل میں ہے آپ کے بچے کے تعلق سے، وہ بچے کو کوئی چاکلیٹ دے دیتا ہے آپ خوش ہو جاتے ہو، بچے کو شوز دے دیا آپ چپ ہو گئے، بچے کو ایک جوڑا کپڑا سلا دیا آپ خوش ہو گئے، بچے کو اپنی گود میں اٹھا لیا آپ اور خوش ہو گئے، بچے کی وجہ سے آپ کو اپنے گھر بلا کر بہترین کھانا وغیرہ کھلا دیا، آپ اس سے بھی زیادہ خوش ہوں گے۔ ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ ہے ایک چھوٹی سی رحمت کا نتیجہ ہے 99، اور وہ رب، وہ مالک و مولا اپنے بندوں پر 99 رحمتوں کا مالک ہے۔ کتنا؟ 99 رحمتیں۔ وہ اس کے بندے کے، اس کے مخلوق کے اوپر جب تم اسے سنبھالو گے، حفاظت کرو گے، اس کی تکریم کرو گے، اس کی عزت کرو گے، اسے کھلاؤ گے پلاؤ گے، جو بھوک سے مرا تو وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک طوائف ایک رنڈی، لفظ گھٹیا میں بول رہا ہوں سمجھنے کے لیے تاکہ آپ اچھی طرح سمجھیں، بہت سارے بھائی ہیں اس میں ہو سکتا ہے طوائف نہ سمجھیں، تو اس کے معنی ہوتے ہیں آپ جان گئے، ٹھیک ہے؟ عزت فروش جس کو کہتے ہیں۔ عورت کہیں جا رہی تھی اپنی عزت کو سودا کرنے کے لیے، سمجھو یا کہیں گزر رہی تھی صحرا سے، دیکھا کہ ایک کنویں کے پاس ایک کتا ہے جو زبان نکالے ہوئے مر رہا ہے پیاس۔ اس نے کیا کرا؟ اس کے اوپر ترس کھائی وہ عورت، اور اس نے اپنے موزے اتارے، اوڑھنی نے موزے کو باندھا اور کنویں میں لٹکایا، اس میں سے پانی نکالا، جب بھیگ گیا وہ، اور اس کتے کے منہ میں ڈالا اور پلایا اسے، کتا جی گیا اور کتا اٹھ کے چلا گیا۔ اللہ کو اس کی اس رحمت پر اتنا رحم آیا، اس کے کام پر اتنا رحم آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے جنت دے دیا، اس کے گناہوں کو دیکھا ہی نہیں کہ یہ طوائف ہے کہ رنڈی ہے، کیا ہے کیا ہے، اللہ نے اسے کیا کر دیا؟ جنت دے دیا۔ اللہ اکبر، اتنی بڑی جنت، کوئی معمولی چیز نہیں ہے جنت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک چھڑی جس سے تم گھوڑے کو مارتے ہو، کمچی، اس کمچی یا ایک جھاڑو کے برابر بھی اگر جنت میں کسی کو جگہ مل جائے ٹھہرنے کے لیے یا رہنے کے لیے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پوری دنیا اور اس میں جو کچھ بھی ہے اس سے کہیں زیادہ عظیم اور بڑی چیز وہ ہو۔ اتنی بڑی جنت اللہ تعالیٰ اس کتے کو پانی پلانے سے دے دیتا ہے، اور تم انسان ہو کہ حیوان کی اولاد ہو، تم بستیوں کی بستیاں جلا دیتے ہو،
लोगों को मॉब लिंचिंग घेर करके मारते हो, पटक पटक के उनके मुंह पे मारते हो, फाइटिंग करते हो, उनके लात से इंसान हो तुम, इंसान को मार रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही? बेगैरत हैवान है तू, खबीस, तुझे जीने का कोई हक नहीं। अल्लाह तेरे ऊपर गारत, तुझे हिदायत है या अल्लाह तुझे गारत करे। ऐसे ऐसे वीडियोस वायरल हो रहे हैं इस वक्त कि मॉब लिंचिंग के जरिए ये हैवानों की औलाद झूठ बोलते हैं, ये खबीस, ये इंसानों को मारते हैं मजहब के नाम पर। मुसलमान है तो सिख है तो ईसाई है तो फलां है, मारते हैं उसको और नाम लेते हैं जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। उस बेचारे राम को भी बदनाम करते हैं। ये मक्कार और झूठे हैं। वो बादशाह का बेटा था, एक बात पर अपने बाप का फर्माबरदार, इतना फर्माबरदार कि एक मां के कहने पर अपने, उसका हक था राजा बनने का, लेकिन वो अपने हक को छोड़कर वो अपने बीवी को लेकर के जंगल में चला गया। 14 बरस तक बेचारा जंगल में भटकता रहा। बीवी भी छिन गई, बीवी भी एक आदमी भगा के लेके चला गया। सब कुछ कैसे कैसे स्ट्रगल किया उस शख्स ने। उसका नाम लेकर के ये मनहूस, ये अल्लाह की अज़ाब नार के मुस्तहिक खबीस इंसानों के ऊपर जुल्म करते हैं और नारा लगाते हैं जय श्री राम, जय श्री राम। ने कहा था किसी का घर जलाओ, राम ने कहा था किसी को मारो, पत्थर मारो। अल्लाह की लानत हो ऐसे लोगों के ऊपर। बोलो आमीन। अल्लाह इनसे बदला ले, अल्लाह इन्हें हिलाको बर्बाद फरमाए, अल्लाह इनके ऊपर कहर की बिजलियां नाज़िल फरमाए, अल्लाह ताला इनके बाल बच्चों को इसी तरह की सजा अता फरमाए। खैर इनके बाल बच्चों की क्या गुनाह है बेचारे, लेकिन इनको अल्लाह ताला ऐसी सजा दे कि मौत भी इनके ऊपर तरस ना खाए, लोग देख के इनके ऊपर लानत भेजें खबीसों को। इंसान है, इंसान के साथ जुल्म न करो, इंसान को मत मारो, इंसान को मत सताओ। इंसान तुमसे गलती हुई, किसी से भी गलती हुई, गलती सबसे होती है, उसको हिकमत के साथ बैठकर, कानून है, पुलिस है, सब है। पुलिस तो हमारे मुल्कों, यहाँ की तो खैर पुलिस है, यहाँ तो अमन है। हमारे मुल्कों की पुलिस तो वो भी हैवान ही है, हैवानों से बदतर है, इल्ला मन रहमल्लाह, चंद एक को छोड़कर, वरना अक्सर तो वही है। और बिलखुसूस बाद इलाकों की पुलिस तो वो तो सुअरों से भी बदतर है, खिंजीरों से भी बदतर है, हैवानों से भी बदतर है। इल्ला एक ही चंद लोग हैं शरीफ और अच्छे लोग हैं, वरना सब इंसानों के दुश्मन हैं। उनको गवर्नमेंट ने लाठी दे दी, हमारी कमाई खा रहे हैं, हमारा टैक्स खा रहे हैं, हमारी तनख्वाह पर पल रहे हैं, नौकर हैं हमारे, वो गुलाम हैं हमारे, वो हमारी रक्षा और हमारी हिफाजत के लिए हैं, और हम ही को डंडे लेकर के पीटते हैं, मारते हैं। मुसलमान ही नहीं, इंसानों जागो, इंसानों बेदार हो और इनको समझाओ। बेगैरत हमारा ही खाता, हमें डंडा मारता, मरदूद, पकड़ करके इसको ऊपर तक पहुंचाओ। लेकिन बहरहाल अल्लाह से ये भी दुआ करो कि अल्लाह ताला ऊपर जो हमसे हुक्मरान है वो भी सही हो। जब वो भी चोर हो तो चोर मौसेरे भाई सारे चोर हैं तो क्या करेंगे आप? फिर एक ही अदालत है और वो अदालत है ऊपर वाले की, अर्श वाले की अदालत है, अर्श वाले की अदालत है, अल्लाह की अदालत है। अजीजान गिरामी, उसको पुकारो, उससे मदद मांगो, उससे दुआ करो। रात की तन्हाइयों में तुम्हारे ऊपर जुल्म हुआ है ना, सड़कों रोडों के ऊपर, ठीक है, जो हक है वो लेने के लिए आ जाओ, ठीक है, लेकिन रात की तन्हाइयों में मुसल्ला बिछाकर उसको आवाज दो कि अल्लाह ऐसे पुलिस वालों को, ऐसे हुक्मरानों को, ऐसे वजीरों को, ऐसे मिनिस्टरों को, ऐसे काम करने वाले सरकारी ऑफिसरों को, ऐसे आवाम को, ऐसी पब्लिक को जो हमारे ऊपर जुल्म कर रही है, अल्लाह इसे हिलाको बर्बाद फरमा दे, अल्लाह इसे कहर की बिजलियां नाज़िल फरमा, अल्लाह इसके ऊपर लानत भेज, अल्लाह जमीन और आसमान भर की लानतें इसके ऊपर नाज़िल हो मौला, अल्लाह इसे हिलाको बर्बाद फरमा दे मौला। रटो अल्लाह से, रटो, सुबह का सूरज बाद में निकलेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह उसे जरूर जलील फरमाएगा, इंशाअल्लाह गारत करेगा इंशाअल्लाह ताला। हमारा रब वो है जो सातों आसमानों के ऊपर बुलंद, अर्श के ऊपर बुलंद, वहां से हमारी आवाजों को सुनता है। हजरत, मैंने आपको कल ही बताया गालिबन यही दर्स में, दिलों की आहों से बचो। अल्लाह के नबी ने फरमाया वत्तक़ि दावतल मज़लूम, मजलूम के दिल की आह से बचो, इसलिए कि उसके दरमियान और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता है। इसलिए अज़ीज़ान गिरामी, सबसे बड़ा तुम्हारा हथियार क्या है? सबसे बड़ा हथियार, कोई हथियार इसके सामने काम आने वाला है, सब फेल है इंशाअल्लाह तबारक। मजबूर हो, मजलूम हो, अल्लाह से दुआ। समझ में बात आई? अब आओ, कहते हो हम दुआ तो करते हैं, कबूल क्यों नहीं होती? मांगते हैं अल्लाह से, दुआ कबूल क्यों नहीं होती? खुद अपने दिल से पूछो। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, उसने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी चीज के बारे में सवाल किया तो आपने फरमाया
کہ اپنے دل سے فتویٰ پوچھو، سوال اپنے دل سے کرو، تمہارا ضمیر تمہارا دل خود بتائے گا کیونکہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، کیونکہ دل سب سے بڑا مفتی ہوتا ہے، سب سے بڑا مفتی دل ہوتا ہے۔ پوچھو اپنے دل سے کہ ہماری دعا کیوں قبول نہیں ہوتی۔ امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ صحابہ کے شاگرد تھے، ان کو تابعی کہا جاتا ہے، بڑے تابعین میں شمار ہوتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم 3 چیزوں میں گمراہیاں دیکھتے تھے، نافرمانیاں دیکھتے تھے، تو ہم سمجھ جاتے تھے کہ ہمارا کہیں معاملہ اللہ سے گڑبڑ ہے۔ سواری میں جب وہ بدکتی تھی یا موقع پر حاضر نہیں ہوتی تھی یا بیمار ہو جاتی تھی یا چلتی تھی نہیں چلتی تھی یا بدماش ہو جاتی تھی، بگڑ جاتے ہیں نا سواریاں، جانور بھی، جیسے گاڑی آپ کی خراب ہو جاتی ہے، سیلف دبا رہے نہیں دب رہی ہے، بریک فیل ہو گیا یا ٹائر پنچر ہو گیا یا کہیں جا کر کے لڑک گئی، یہ سب چیزیں اسباب ہیں۔ یہ آپ یہ نہ سوچیں کہ اچانک اتفاق ہوا، آپ غور کریں گے تو آپ کو اس کا جواب ملے گا۔ تو کہتے تھے اپنی سواری میں جب کبھی ہم کوئی گڑبڑ دیکھتے تھے، اپنے نوکر میں گڑبڑ دیکھتے تھے، وہ کہتے تھے یہ کر، وہ نہیں کرتا تھا، یہاں جا وہاں جا وہ نہیں کرتا تھا، نافرمانی دیکھتے تھے۔ بیوی میں گڑبڑ دیکھتے تھے کہ وہ فرمانبرداری نہیں کر رہی ہے، کوئی بات کو ناراض ہے یا منہ لڑا رہی ہے، زبان لڑا رہی ہے یا حکم دو تو نہیں کرتی۔ تو ہم یہ تینوں چیزوں میں جب گڑبڑی دیکھتے تھے تو ہم اپنے نفس کا مراجعہ کرتے تھے اور یہ سوچتے تھے کہ ہمارے میں اور اللہ کے درمیان کچھ نافرمانیوں کا مسئلہ تو نہیں ہے، کہیں میں نافرمانی تو اللہ کی نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ وہ سب سے بڑا مالک ہے جو سب کو صحیح کرنے والا ہے۔ نوکر کو بھی صحیح کرنے والا وہی، بیوی کو صحیح کرنے والا وہی، سواری کو صحیح کرنے والا، دنیا کو اصلاح کرنے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل۔ تو آخر اس میں گڑبڑی کیوں آئی؟ تو وہاں ہم مشاہدہ اپنا مراجعہ کرتے تھے، پھر اللہ سے توبہ کرتے تھے، دعا کرتے تھے اور اپنے تعلقات اللہ سے استوار کر لیتے تھے، صدقہ خیرات کر لیتے تھے۔ تو صدقہ خیرات کرنے سے وہ مالک خوش ہو جاتا ہے، تو ہر چیز صحیح کر دیتا ہے، بیمار کو شفا دے دیتا ہے، صحت کو، تندرستی کو عطا کرنے والا کون ہے؟ اللہ عز و جل ہے۔ مریضوں کو شفا دینے والا امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو کروٹ بدلتے ہوئے مریض کی کراہ کو سن کر شفا دیتا ہے؟ اللہ کے سوا الہ مع اللہ، کیا اللہ کے سوا بھی کوئی دوسرا معبود ہے؟ کوئی معبود نہیں، نہ کوئی نبی، نہ کوئی رسول، نہ کوئی پیر، نہ کوئی پیغمبر، کوئی بھی نہیں ہے۔ کون ہے؟ اللہ عز و جل ہی ہے جو سب کو شفا دیتا ہے۔ تو جب تم صدقہ خیرات کرتے ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور اس خوش ہو کر کے تمہاری بیماریوں کو بھی اس طرح سے اللہ کے نبی نے فرمایا اپنے صدقات اور خیرات سے مریضوں کا علاج کرو، مریضیوں کا علاج کرو اور پھر دوائیں بھی کھاؤ، ٹھیک ہے؟ تو عزیزان گرامی، دعا قبول اس لیے کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اس کے بھی کئی اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب حرام کھانا ہے، حرام کھانا، حرام پہننا، حرام پینا، حرام کاری، حرام سے مال کمانا، اس لیے دعا قبول نہیں ہوتی۔ سب سے بڑا مفتی آپ کا دل ہے، آپ پوچھو اپنے دل سے، ہم کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ دعا کہ آپ کی دعائیں مانگتے ہو اتنا بڑا ہتھیار ہے، ہتھیار چلاتے ہو پھر بھی وہ ہتھیار کامیاب نہیں ہو رہا ہے۔ غریبی دور کرنا چاہتے ہو، حرام کاری سے، حرام خوری سے غریبی نہیں دور ہوتی اور بڑھتی ہے۔ جس گھر میں زناکاری ہوتی ہے وہ گھر میں غربت اور افلاس ڈیرا ڈالتے ہیں۔ زانی آدمی جو ہوتا ہے یا زانی گھرانہ، وہ کبھی بھی مالدار نہیں ہو سکتا یار، خلاش کا خلاش رہتا ہے، فقیر ہو جاتا ہے، یا اس کی آل اولاد اس سے الگ برباد ہو جاتا ہے، سکون نہیں رہتا اس کو۔ تو حرام جس کا لباس ہو، حرام جس کا کھانا ہو، حرام جس کا پینا ہو، حرام جس کی سواری ہو، حرام جس کا لباس ہو، اس کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا۔ یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرجل یطیل السفر اشعث واغبر یمد یدہ الی السماء یا رب یا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی لمبا سفر کرے، اتنے لمبے سفر، بال اڑ جائیں، پراگندہ ہو جائیں۔ پہلے تو سفر سواریوں پہ ہوتے تھے،
गर्द व गुबार से कपड़े, बदन, जिस्म सब गंदे मैले हो जाएं, गुबार आलूद हो जाए, आसमान की तरफ फिर हाथ उठा के सवारी में बैठे बैठे या उतर के, या रब, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ मेरे मालिक, या रब पुकारता है, कहेगा, हालांकि उसका खाना भी हराम, उसका पीना भी हराम का, उसका लिबास भी हराम का, और जो ग़िज़ा है वो भी हराम का, परवरिश भी हराम ग़िज़ा से हुई है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़अन्ना युस्तजाबु लह, फिर उसकी दुआ कहाँ कबूल होती है? अरे जिसका ओढ़ना बिछौना हराम का, जिसका खाना पीना हराम का, जिसका घर लिबास हराम का, उसकी दुआ अल्लाह ताला कबूल। तो यह है सबसे बड़ी वजह दुआ की कबूलियत में रुकावट का, कि हमारी दुआ क्यों नहीं कबूल होती। हर आदमी को सोचना चाहिए, हर मर्द को सोचना चाहिए, हर औरत को सोचना चाहिए, हर शख्स को सोचना चाहिए। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने कहा, हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह के नबी दुआ कर दीजिए ताकि मैं मुस्तजाबु दावा हो जाऊं। मुस्तजाबु दावा यानी जब भी मैं दुआ मांगूं तो अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल करे, जब भी मैं अल्लाह से कुछ मांगूं तो मेरी दुआ अल्लाह ताला ऐसी दुआ मेरे लिए फरमा दीजिए कि मैं मुजाबु दावा हो जाऊं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ नहीं फरमाई, बल्कि ऐसा बनने के लिए अमली तौर पर हुक्म दिया, काम करने के लिए। क्या फरमाया? या साअद अतिब मतअनक कुन मुजाबु दावा और मुस्तजाबु दावा। ऐ साद, ऐ साअद, अपने खाने को हलाल कर ले, अल्लाह से जब भी जो मांगेगा अल्लाह तुझे अता कर। सोचो, तो अगर दुआएं कबूल नहीं होती हैं तो और भी असबाब हैं। एक सबब यह भी हो सकता है, एक सबब अदम कबूलियत का, कबूल ना होने का एक सबब यह भी हो सकता है। वरना अगर किसी की दुआ कबूल ना हो तो 3 हालतों से खाली नहीं होती उसकी दुआ। नंबर 1, या तो अल्लाह जो वो मांग रहा है, कह रहा है अल्लाह मुझे चश्मा दे दे, चश्मा दे दे, अल्लाह मुझे मोबाइल दे दे, मोबाइल, अल्लाह मुझे जमीन दे दे, अल्लाह जमीन, अल्लाह मुझे प्रॉपर्टी दे, अल्लाह प्रॉपर्टी। अगर वो मांग रहा है उसके लिए खैर है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे उसकी मांगी हुई चीज दे देता है, ठीक है। लेकिन अल्लाह जानता है कि ये बंदा मेरे से जो मांग रहा है ये इसके लिए नुकसानदेह है, क्योंकि आपको पता नहीं है। लेकिन आप एक बच्चा, आपका बेटा अगर ये होल्डर है, बिजली है, बिजली के अंदर उंगली डालने की कोशिश कर रहा है, आप बार बार उसकी उंगली पकड़ खींच रहे हो, वो रो रहा है, फिर मुझे डाल रहा उंगली, फिर भी आप खींच रहे हो, वो रो रहा है, नहीं मैं डालूंगा। लेकिन आपको पता है कि अगर ये इस होल्डर में या सुराख में इसने उंगली डाली तो ये मर गया, लेकिन बच्चे को नहीं मालूम, जिद कर रहे, तो आप उसे उंगली डालने देंगे? उसने बोलो क्यों? इसलिए तो मासूम है, नादान है, उसे नहीं पता, उसे इल्म नहीं है। अल्लाह आलिमुल गैब व शहादा, अल्लाह को सब पता है तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। ये अगर मोबाइल दे देंगे या ये टिश्यू दे देंगे तो ये क्या करेगा, इसलिए अल्लाह ताला नहीं देता है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि उसे बेकार कर देता है तुम्हारी तलब को, नहीं। जैसे तुम, समझने की मैं मिसाल दे रहा हूं, तुम्हारा बेटा इसमें बार बार कर रहा है, नहीं मना, तो उसको छुपाने के लिए गोद में उठा लेते, या उसे चुप कराने के लिए चॉकलेट दे देते, कोई दूसरी चीज दे देते, वो उसमें बहल जाता है, वो उसमें क्या हो जाता है, बोलो करते हो कि नहीं करते? नुकसानदेह चीज से हटाकर उसे फायदेमंद चीज दे दे तो खुश हो जाता है। बेनी इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला, जब आप कोई चीज मांगते हो, अल्लाह जानता है ये बंदा मेरे इसके लिए नुकसान दे, तो अल्लाह ताला क्या करता है, उसके बदले में कोई दूसरी चीज आपको दे देते हैं ताकि तुम खुश हो। तीसरी, अगर ये भी नहीं मिलता है तुमको तो भी तुम्हारी दुआ ज़ाया और बेकार नहीं होती, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला क्या करता है, उसे तुम्हारे लिए तुम्हारे नामे आमाल में महफूज कर देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और क़यामत का दिन होगा जब मीज़ान, जहां तराजू लगेंगे आमाल को तुलने के लिए, तौले जाएंगे तुम्हारे आमाल, नमाज, रोजे, इबादत, सब कुछ, और गुनाह भी, तो गुनाहों के पलड़ा में गुनाह और नेकियों के पलड़े में नेकियां रखी जाएंगी। उस बंदे को बुलाया जाएगा तो उसके गुनाहों का पलड़ा वजन हो जाएगा और नेकियों का पलड़ा हल्का हो जाएगा। तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेगा, इसकी कोई चीज मैंने संभाल के रखी है, लाओ उसको तराजू के नेकियों पे रख दो। नेकियों के पलड़े पर वो चीज रखी जाएगी तो नेकियों का पलड़ा भारी हो जाएगा और गुनाहों का पलड़ा हल्का हो जाएगा। तो अल्लाह ताला से कहेगा कि ऐ अल्लाह, ये कौन सा अमल था मेरा जिसे तूने छुपा के रखा था,
اب یہ میرے کام آ رہا ہے. تو اللہ فرمائے گا میرے بندے دنیا میں تو مجھ سے بہت ساری چیزیں مانگا کرتا تھا، دعائیں کرتا تھا، لیکن میں نے تجھے دیا نہیں تھا. البتہ تیری دعائیں میں نے محفوظ رکھی ہیں. آج وہی دعائیں ہیں جو تجھے جنت میں لے جانے کا سبب ہے. عزیزان گرامی، تو دعاؤں میں بخیلی نہ کرو، دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ سے. مانگو اللہ تعالیٰ سے، اتنا مانگو اتنا مانگو اتنا مانگو اتنا مانگو. تم مانگتے مانگتے تھک جاؤ گے، لیکن اللہ تعالیٰ سنتے سنتے نہیں تھکتا. وہ ارحم الراحمین ہے، وہ سب سے بڑی عدالت ہے. تمہارے اوپر اگر ظلم کرتا ہے کوئی یا تم خود پریشان ہو تو پریشان نہ ہو. اللہ کی رحمت سب سے عظیم ہے، سب سے بڑی ہے. اور دوسری چیز جو تو حلال کھاؤ، حرام سے بچو، سوکھی روٹی ہی سے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بقیہ یہ مکمل باتیں میں اتنے اس میں ختم کرتے ہوئے، دعاؤں کی قبولیت نہیں ہوتی، قبول دعا نہیں ہوتی. اگلے درس میں انشاءاللہ تعالی جمعرات کو انشاءاللہ میں یہ مکمل کروں گا. ٹھیک ہے، وقت زیادہ نہ ہو اس لیے میں اپنے درس کو ختم کرتا ہوں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں حرام سے، ریاکاری سے، دکھاوے سے، ظلم سے، زیادتی سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے. اللہ ظالموں کو بھی ظلم کرنے سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.